ऑनलाइन आ जी ਅਸੀਂ ਹੁਣ। नाजरीन, मैं हूं जिम फेगौरी और आप देख और सुन रहे हैं साख्वात समूह के जूम लाइव फेसबुक और यूट्यूब पर फन और अदब का मौजूदा सूरत हाल में किरदार के मौजू पर लाइव गुफ्तगू हमारे मोहतरम रेवरेंड फादर जॉर्ज मार्टिन के साथ, जो फन और अदब के माहिर और दानश्वर है। वो प्रीस्ट भी हैं, एक अरसे से इटली में तबलीग की खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। उनकी दो अदद कुतब, एक शायरी पर मुश्तमिल है और दूसरी किताब का नाम है रब पुतली तमाशा मैं, मंजर आम पर आ चुकी हैं। नाजरीन, मौजूदा आलमी और इलाकाई मंजरनामा इस बात का मतकाजी है कि बाहमी हम आहंगी, रवादारी और बाहमी इश्तराक को फ़रोग देने के लिए फ़न व अदब को बतौर एक वसीला इस्तेमाल किया जाए और किया जाता रहा है। माजी में फ़न व अदब के दायरे में वो मौसर इम्कानात और साजो सामान दस्तयाब है जो कि अफराद और अक़वाम में दोस्ती और तल्लुकात की उस्तवारी के लिए दरकार है। तो शुरू करते हैं हमारे मेहमान खसूसी या इस शो के दूल्हा कह लें, उनसे फादर जॉर्ज मार्टिन से के मौजूदा सूरत हाल के बारे में आपकी क्या राय है? क्या आप सोचते हैं कि लिखने वालों का फन व अदब इन हालात की नज़र हो चुका है जो आजकल हमारे सामने दुनिया में मौजूद है, बल्कि अमेरिका, ईरान, इसराइल, यूक्रेन और खलीजी ममालिक में जो अफरा तफरी और जो बरूद से तशद्दुद हो रहा है, उसके बारे में आपकी क्या राय है? या फिर अ, हमारा फ़न व अदब आबनाए हुर्मस की तरह बारूद के साए में है? तो जनाब फादर जॉर्ज मार्टिन से दरखास्त है कि वो इस पर राय दें। मैं सबसे पहले आपको सलाम अर्ज करता हूँ, जो भी मुझे देख रहे हैं, जो भी मुझे सुन रहे हैं। और शुक्रिया अदा करता हूँ जनाब जीम बेगौरी साहब का कि उन्होंने ये मौका दिया ताकि हम फ़न व अदब और मौजूदा सूरत हाल पर बातचीत कर सकें। तो इसको हम अलहदा-अलहदा करके देखें ताकि हमें अच्छी तरह से इसकी गहराई में जाने का मौका मिल सके और देख सकें कि हम कहाँ पर खड़े हैं और क्या हमारे साथ हो रहा है और हम क्या कर रहे हैं और हमें क्या करना चाहिए। तो सबसे पहले जी हम मौजूदा सूरत हाल के बारे में बात करते हैं। उसमें जो मौजूदा सूरत हाल है उसको पेश करने के लिए जो जल्द अज जल्द हमारे पास जरिया है वो टेलीविज़न है और इंटरनेट है, जहाँ से हम बहुत सारी मालूमात जो हैं वो हासिल कर सकते हैं। और जैसे ही हम इनको देखते हैं तो वहाँ पर बहुत सारे ममालिक जंग में मुब्तला हैं। तो ये जो सूरत हाल है हमारी दुनिया के बहुत सारे ममालिक पे जो बहुत सारे हमारे अ, भाई और बहन हैं इसमें शामिल हैं और जो बड़ी ताकतें हैं वो इसको हमारे सामने रखती हैं, जहाँ पर जो सूरत हाल है जिसको हम जंगी सूरत हाल भी कह सकते हैं। लेकिन इसके अलावा एक और सूरत हाल भी है जो जहाँ पर जंग नहीं है, क्योंकि सिर्फ हम उस सूरत हाल को देख रहे हैं जो नेगेटिव है, जो मनफी है। इसके अलावा भी बहुत सारी सूरत हालात हैं जहाँ पर हम देख सकते हैं। एक खास तौर पर जो सूरत हाल जिसकी मैं बात करना चाहता हूँ वो है टेक्नोलॉजी। जो जी जी। टेक्नोलॉजी है वो बहुत ही हमारे लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है। टेक्नोलॉजी जिससे हम बहुत सारे हमारी जिंदगी जो है बहुत आसान हो गई और इंसान जो है इस दौर में
बाकी माजी के किसी दौर में आ, इतना आरामदेह कभी भी उसको महसूस नहीं हुआ जितनी आज उसको फैसिलिटीज, आज उसको मुराद मिल रही हैं, जिसमें हर चीज आ जाती है, एयर कंडीशन से लेकर जो घर की कोई भी चीज है, और किसी भी बात, सिर्फ आपने एक बटन दबाना है और सब दुनिया जो है उसके लवाजमात हैं, जो उसके जो तरीक़ाकार हैं, जो भी है वो आपके सामने आ जाएगा। आपके पास पैसा होना चाहिए, आपके पास ये जो है जो है हालात होने चाहिए, तो ये सब आपके एक एक चुटकी पर, जिसको हम कहते हैं ना, एक जी आपके जी एक दाएं हाथ की वो खेल है। तो ये जो टेक्नोलॉजी है, ये इंसान के लिए बहुत एक नेमत है, लेकिन साथ साथ ये टेक्नोलॉजी है जो आज हमारे लिए एक चैलेंज बन गया है। और खास तौर पर जो नई नस्ल है उसके लिए बहुत ही मुश्किल है कि वो कैसे जो इंफॉर्मेशन है, जो हमारे तक ये मौजूद आ रही हैं, जो उनको कैसे इस अलग अलग करके देख सकते। क्योंकि जो ये इंफॉर्मेशन है, उसमें बहुत सारी ऐसी इंफॉर्मेशन है जिसका कोई हमारी जिंदगी से ताल्लुक नहीं, लेकिन उसको हम मजे के लिए, उसको हम लुत्फ के लिए उसको देखते हैं, और उससे जो हमारे दिमाग पर है एक बहुत बड़ा असर पड़ता है। तो सूरत हाल, एक तो जंगी सूरत हाल है, दूसरी जो ये जो चैलेंज बहुत बड़ा है, क्योंकि जो बातें आज दिखाई जा रही हैं, जो रिजल्ट्स दिखाए जा रहे हैं दुनिया में, वो ऐसे हैं जहां पर हम देखते हैं कि अगली जो जनरेशन है उसके कंधे झुके होंगे, उसके हाथ फोन पे होंगे, और उसकी नजरें भी झुकी होंगी, और वो जी अपने कंधों को उठा नहीं सकेंगे। हम कहते थे ना, पुराने जमाने हम कहते थे कि बाप जो है या वालदैन जो है वो कंधे पर हमारा बोझ उठाते हैं। तो ये कंधे जो हैं, अगली जो जी जी जनरेशन आ रही है, नस्ल वो आ रही है, उसके कंधे पहले से झुके होंगे, उनकी नजरें पहले से झुके होंगी। हम कहते हैं कि हम नजर उठा कर बात करते हैं। तो ये मुश्किल जो है, एक ये भी मुश्किल है। जाहिर है जो जंग है उसके हवाले से बहुत ही गंभीर, और खास तौर पर जो ताकतवर है उसको कोई फर्क नहीं पड़ता कि गरीब मरता है या जीता है, उसने अपनी खजाने को भरना है, अपनी ताकत को पेश करना है, अपनी ताकत को दूसरों पर उसकी धौंस जमाना। तो ये है सूरत हाल, ये है सूरत हाल जो आज हम देख रहे हैं। मैं समझता हूँ कि फन और अदब एक ऐसा सकाफती शफाफ आईना है जिसमें किसी भी कौम की अखलाकियात, रुझानात, जज्बात, एहसासात, ख्यालात, नज़रियात, तवक्कुआत और इक़दार का अहाता किया जाता है। आप इसकी वजाहत करेंगे कि मौजूदा लिखने वाले इस मौजूदा जंगी सूरत हाल में अमन के लिए क्या कोई किरदार अदा कर रहे हैं, या वो भी बारूद के साए तले या मुख्तलिफ तासबात जिसमें मजहबी है, समाजी है, गुर्बत है, उसके नीचे दबे हुए हैं, और वो अपना किरदार जो है अमन के लिए सही तरह निभा नहीं रहे। आपका क्या ख्याल है? मैं सबसे पहले तो फन और अदब को अलहदा-अलहदा करके पेश करना चाहता हूँ। ये जिसको हम फन कहते हैं, उसका एक हिस्सा है अदब। क्योंकि जी जी फन जो है, आर्ट जिसको हम कहते हैं अंग्रेजी में, उसके बहुत सारे ऐसे उसकी शाखें हैं जिनके जरिए से इंसान जो है इजहार अदायगी, जो प्रेजेंटेशन है उसको पेश करने का जो तरीका कार है, उसकी पेशगी जो है वो मुख्तलिफ तरीकों से करता है। तो जो आर्ट है उसमें एक जो है वो अदब आ जाता है, जिसमें इंसान अपने कलम को, अपनी सोच को, अपने नजरिए को पेपर पर, कागज पर उतार कर लोगों के सामने पेश करता है, या फिर वो अपने जी जी अल्फाज को बोल कर दूसरों के सामने पेश करता है।
یہ تو ہے جب ہم بات کرتے ہیں ادب کی. اس کے علاوہ جو فن ہے اس میں بہت سارے ایسے ایسے اس کے حصے ہیں، ایسی شاخیں ہیں جس کے ذریعے سے انسان جو ہے وہ اظہار کرتا ہے، جس میں تھیٹر آ جاتا ہے، جس میں پپٹ شو آ جاتا ہے، جس میں بہت انوالو ہوں، اس میں بہت میں کوشش کرتا ہوں کہ اس کے ذریعے سے دوسروں تک بات پہنچائی جائے. تو بیسکلی جو ہے وہ یہی ہے کہ ہم فن کو پھر ہم اس کو ایکسپریس کرنے کے لیے، اس کی ادائیگی کرنے کے لیے یہ طریقہ کار جو چنتے ہیں، اس کو سٹیج کہہ لیں آپ، اس کو موسیقی کہہ لیں، موسیقی کے ذریعے سے. لیکن جو بیسک ہے سب کے وہ ہے لکھنا. لفظ جو ہے، جی جی کلمہ جو ہے، جس کو ہم کہتے ہیں نا کلمہ، وہ جس کو ہم یہ بھی کہتے ہیں نا، ہم جب ہم دیکھتے ہیں کہ کلمہ متجسد ہوا، جو کلمہ ہے وہ پیدا کرتا ہے، جو خدا کی بات ہے، جو خدا کا لفظ ہے، جو اس نے تکوین کی کتاب میں ہم دیکھتے ہیں نا، جو پہلا لفظ خدا نے کہا، ابتدا میں خدا نے آسمان و زمین کو خلق کیا. تو خدا نے جی کہا، جی جو پہلی بات خدا نے کہی وہ تھی روشنی ہو. تو ادب جی جی کا جو ہے، ادب کا جو ہے یہ یہ کردار ہے صورتحال میں، کسی بھی صورتحال میں، وہ ماضی میں ہو یا موجودہ صورتحال. اگر وہ روشنی کر رہی ہے، روشنی کر رہی ہے، دکھا رہی ہے، راستہ دکھا رہی ہے، تو پھر ہم وہ ادب کی بات کر سکتے ہیں جس سے ساری کائنات شروع ہوئی. تو یہ ادب جو ہے یہ خدا سے شروع ہوا جب اس نے کہا. تو یہ جو میں خاص طور پر اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ جو ہم تین مذاہب ہیں جو واحد خدا کے حوالے سے جانے جاتے ہیں، یعنی یہودیت ہے، اسلام ہے اور کرسچینٹی ہے، مسیحیت ہے، وہ جو ہے اس بات کو مانتے ہیں کہ خدا نے جو پہلا لفظ کہا وہ یہ تھا روشنی ہو، اور اس کے ساتھ آگے بات چلی. اور وہاں سے جی جب روشنی ہوتی ہے تو پھر انسان چیزوں کو علیحدہ علیحدہ کر کے دیکھ سکتا ہے. تو وہاں پر خدا نے جب اگلی بات کہی تو وہ پانی تھا، تو پانی اور زمین کو پھر اس نے علیحدہ علیحدہ کیا، اور پھر علیحدہ کر کے اس زمین پر اس نے کائنات کو پیدا کیا. اور جب اس نے پیدا کیا، یہ تیسری بات آتی ہے، جب اس نے پیدا کیا تو اس نے دیکھا اور اس نے کہا اچھا ہے، خوبصورت ہے. تو یہ بات جی جو جی ہے، جو ادب ہے اس کا جو کردار ہے وہ یہی ہے کہ روشنی دکھائے اور پھر وہ خوبصورتی دکھائے. میرے ایک دوست ہیں، انہوں نے اپنی جو پی ایچ ڈی کی جو لکھی ہے تھیسس جس کو کہتے ہیں، وہ لکھا ہے، اور اس میں کہا کہ خوبصورتی جو ہے وہ وہ انسانیت کو بچائے گی. اور خوبصورتی جو ہے وہ کیا صرف بات ہے، یہ نہیں کیا بات ہے. جس کو ہم کہتے ہیں کہ انسانیت کے حوالے سے ہم دیکھتے ہیں جو خوبصورت عورت ہے جس نے میک اپ کیا ہے یا اس طرح، بلکہ جو کائنات میں خوبصورتی. جب جب ہم خوبصورت کیا بات بات. کرتے ہیں تب تب ہم انسانیت کو بچاتے ہیں. تو یہ جو ہے ادب کا جو کردار ہے وہ اس میں آتا ہے کہ جب ہم خوبصورت باتوں کو آگے بڑھاتے ہیں، لکھتے ہیں، ان کو پیش کرتے ہیں، ان کو گاتے ہیں، ان کو کسی بھی آرٹ کے فارم میں، فن کے حوالے سے قسم کو پیش کرتے ہیں، تو یہ جو خوبصورتی ہے. جب ہم کوشش کرتے ہیں نا کسی ایک ایسی محفل میں جو لوگ آئے ہیں شام کو جی جی تھکے ہوئے ہیں، تو وہاں پر ہم ایک لفظ کہتے ہیں، ایک شعر پیش کرتے ہیں، تو ان سے جو مسکراہٹ نکلتی ہے نا، تو وہ خوبصورتی ہے جو ان کی زندگی کو آگے بڑھاتی ہے. کیونکہ وہ دن بھر کی جو تھکاوٹ ہے وہ دیکھ کر کہ اس خوبصورت جملے میں ان کو ایک نئی امید مل جاتی. تو آپ نے پوچھا کہ کیسے جو ہیں جو لکھنے والے ہیں وہ اس صورتحال میں، یہ ان کا کردار کہ جب جب وہ خوبصورت لکھیں گے، جب جب امید دلائیں گے، جب جب روشنی دکھائیں گے، تب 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 تک تب تب وہ اس صورتحال میں
فن اور ادب کا صحیح طریقے سے جو کردار ہے وہ انجام دے سکیں گے۔ جی، ہمارے ایک سائمے ہیں، ناظرین میں شامل ہیں، اور اس وقت ہمارے ساتھ آن لائن ہیں۔ ان کا نام ہے پروفیسر مبین شاہد۔ اگر وہ کوئی بات کرنا چاہیں، اسی چیز کو آگے بڑھانا چاہیں، یا جارج مارٹن کی بات کو سیکنڈ کرنا چاہیں، تو وہ کر سکتے ہیں۔ نہیں، اگر نہ بھی کرنا چاہے گا، کچھ اور بھی کہنا چاہیں تو وہ بھی پلیز کہیے، ضروری نہیں کہ اس کو ہی سیکنڈ کریں آپ، جو بھی آپ کے خیالات ہیں، تو تاکہ ہم گفتگو کو اور گہرائی تک لے کر جا سکیں۔ تو ہمارے لیے بڑی خوشی کی بات ہے کہ آپ موجود ہیں، اور آپ اس بات کو کون سے زاویے سے دیکھتے ہیں، یہ ہمارے لیے ایک بڑا اچھا موقع ہے کہ ہم بھی اس سے محظوظ ہوں۔ پلیز۔ آپ دونوں کا شکریہ، اور جو دوست بہن بھائی بات سن رہے ہیں اور یا مستقبل میں اس ریکارڈنگ کو سنیں گے، ان کا بھی شکریہ۔ تو سیکنڈ کرنا تو وہ نیچرل ہے، کیونکہ فادر صاحب نے جو کہا وہ نہ صرف ہماری مسیحی تعلیم ہے، وہ بلکہ انسانیت کی جو حقیقت ہے اور اس کا جو تعلق ہے رب کی ذات کے ساتھ، جس کا ہر انسان تجربہ کرتا ہے، لیکن اس کی تفسیر یا اس کی سمجھ کا جو اظہار ہے، یہاں تعلق پھر آ جاتا ہے ادب کا، اور کسی بھی بات یا سوچ کے معنی کو جو ہے وہ کلمہ یا کلام کی شکل میں دوسروں کے ساتھ اس کو جو ہے وہ اس کی اس کو بیان کرنا، ان کے علم میں لے کے آنا جو آپ کے علم میں ہے، تو وہ تو حقیقت میں جو ہے اس کے مختلف چہرے بھی بن جاتے ہیں۔ جیسے جب ایک اطالوی جرنلسٹ صحافی نے پوپ جان پال دوئم کو سوال کیا، اور ان کی ایک بڑی اہم کتاب ہے، تو اس کے 15ویں باب کا یہ سوال ہے، جس میں انہوں نے کہا جی اگر خدا ایک ہے تو اتنے مذاہب کیوں؟ تو پوپ صاحب نے جواب دیا کہ آپ اس بات پہ حیران ہیں کہ اتنے مذاہب ہیں، میں یہ کہوں گا کہ اگر اتنے مذاہب نہ ہوتے تو پھر حیرانگی ہوتی، کیونکہ انسان کا تجربہ رب کی ذات کے حوالے سے یا جو بھی حقیقت جس کا تجربہ انسان کرتا ہے، وہ بطور تجربہ ایک چیز ہے، اس میں جو ہمارے مسٹکس ہیں، میں اس کا اردو کا ترجمہ اس لیے نہیں کروں گا کیونکہ اس لفظ کے اردو کے ترجمے میں کافی اور چیزیں انوالو ہیں، جو اس کے حقیقی معنی سے جو رب کی ذات کا تجربہ ہے، یہ میں کہوں گا مسٹیسزم کا ترجمہ بنسبت کوئی اور لفظ کے، کیونکہ اس میں کچھ اور چیزیں شامل ہو جاتی ہیں جس کا تعلق بہت کم ہے پھر مسٹیسزم سے یا رب کی ذات کے تجربے سے۔ تو صرف انہیں یا انبیاء اکرام کو حقیقت پتا ہے کہ رب کی ذات کا تجربہ کیا ہے، لیکن جب بات آتی ہے کسی لفظ کے ذریعے اس تجربے کو بیان کرنے کا، تو جو ہماری سوچ ہے، جو ہماری فہم ہے، پھر وہ اس کو اور رخ اور سمت دینا شروع کر دیتے ہیں۔ تو میں تو مشکور ہوں جیم فیگوری صاحب کا، جو اتنی گہرائی سے جو ہے وہ سوال لے کے آتے ہیں، اور نہ صرف ان چیزوں کا جواب انہیں بذات خود پتہ ہے، لیکن وہ ہمارے ساتھ چلتے ہیں تاکہ ہم بھی اس سمت میں چلتے ہوئے جو جوابات ہیں ان سے روشناس ہو سکیں۔ اور جو باتوں کے پہلو فادر جارج مارٹن نے بیان کیے، وہ بڑی خوبصورتی سے اور سادہ الفاظ میں انہوں نے بڑی گہری باتیں جو ہیں ان سے پردہ اٹھایا ہے۔ میں اس سمت میں یہ کہوں گا کہ جہاں تک تعلق ہے اختلاف کا اور انسانی روح کی گہرائی کا، یہ دو پہلو ہیں انسانی تجربے کے، کیونکہ جو
انسان اس میں ایک جو فلاسفر جس کی میں اسٹڈی کرتا ہوں وہ بطور پروفیسر آف فلاسفی وہ ایجٹ اسٹائن ہے، اور انہوں نے اپنے استاد ایڈمنڈ ہusserl کی تحقیق کو گہرائی میں لے جاتے ہوئے انسانی حقیقت کا 3 سمتی بیان کیا ہے، جس میں پہلی حقیقت جسمانی ہے، دوسری حقیقت وہ یا سمت کہہ لیں یا وہ ہے نفسیاتی، اور تیسری ہے روحانی۔ تو روحانی میں کا تعلق مذہب سے بعد میں آتا ہے، اس کا لیکن تجرباتی حقیقت سے زیادہ گہرا تعلق ہے۔ تو اسی گہرائی میں جو انسان کے باطن کی گہرائی ہے، اس کی جسمانی حقیقت سے شروع کرتے ہوئے اس میں جو چوتھی سمت ہے، جو گہرائی کے اندر گہرائی ہے، اور جس کا آخر میں کوئی اختتام نہیں ہے، کیونکہ وہ اس کی بنیاد رب کی ذات کی حقیقت میں ہے۔ تو اس کے لیے جرمن زبان میں اس نے لفظ استعمال کیا ہے کیرن، KERN۔ تو وہ ہے جس میں انسان کی انفرادیت جو ہے وہ اپنی گدی رکھتی ہے، یا اس کی حقیقت موجود ہے، اور وہاں ہی رب کی ذات سے اس کا تجربہ ہوتا ہے، اس کا ملاپ ہوتا ہے، اور اس کی سمجھ جو ہے وہ آہستہ آہستہ پھر رونما ہونا شروع ہوتی ہے، آپ سب سے پہلے انسان کو۔ تو جہاں تک تعلق ہے اس قسم کی جدوجہد کا کہ جس میں انسان روشنی کا تجربہ کرتا ہے، جس کے بارے میں فادر جارج صاحب نے بات کی، اور اس کو سمجھنے کی کوشش کرتا ہے، وہ انسان کے باطن میں سب سے پہلے ہوتی ہے۔ اور جہاں تک تعلق ہے اختلافات کا، جنگ کا، تو میں کہوں گا کہ جب سے انسانیت پیدا ہوئی، انسان نے کسی نہ کسی شکل میں اپنے الفاظ کو، اپنی سوچ کو، اور جس معنی کا تجربہ کیا یا جو معنی اسے سمجھ آئے، اس کا اظہار مختلف طریقوں سے کرنا شروع کیا۔ اور تبھی سے کیونکہ ایک چیز کی سمجھ ایک طریقے سے کسی کو آتی ہے، تو اسی چیز کی سمجھ کسی دوسرے شخص کو کسی اور طریقے سے آتی ہے، تو اختلاف بھی شروع ہو جاتے ہیں۔ اور کئی دفعہ پھر جو ان کی تکنیکی صلاحیتیں ہیں، وہ پھر ان اختلافات کو کسی نہ کسی شدید یا زیادہ شدید یا کم شدید شکل میں پھر اس کو ایک حقیقت کا جامہ پہنایا جاتا ہے۔ تو وہ چاہے اس کی وجوہات مذہبی ہوں، معاشرتی ہوں، معاشی ہوں، یا اقتدار کا حاصل ہو، یا زمین کا حاصل ہو، یا خوراک کا حاصل ہو، یا کسی دوسرے کے مال یا عورت کا حاصل ہو، اس قسم کی جو وجوہات ہیں پھر وہ اختلاف کی طرف لے کے جاتی ہیں۔ تو وہ لیکن جو حقیقت ہے انسانی فطرت کی، یعنی نیچر، وہ اصل میں اس کو لے کے جانا چاہتی ہیں، زیادہ اس طرف کشادہ ہیں جس میں رب کی ذات کا تجربہ ہوتا ہے۔ اور اسی رب کی ذات کے تجربے کی روح میں، اس کی گہرائی میں انسان جو ہے وہ امن کا تجربہ کرتا ہے، امن کو حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور اسے قائم کرنے کی کوشش کرتا ہے اپنی ذات میں، اور اشتراکی بنیادوں پر تمام اشخاص جو اس کے ارد گرد ہیں ان کے ساتھ بھی۔ لیکن اگر اس کے ساتھ ساتھ اس کے اختلافی سمت کو دیکھیں، تو یہ جو انسان کی خواہش ہے، جہاں جیسے تکوین کی کتاب کا حوالہ دیا فادر صاحب نے، میں بھی اسی کا حوالہ دوں گا۔ جیسے شیطان نے اس خواہش کو انسان کے اندر، جیسے شیطان نے خواہش کو انسان کے اندر نہ صرف آزمایا، بلکہ اسے وہ کچھ دکھانے کی کوشش کی جو حقیقت میں ممکن نہیں تھا۔ تو اس میں شامل ہو جاتے ہیں وہ عوامل جن کا جھوٹ سے تعلق ہے، جس کا بہکاوے سے تعلق ہے۔ تو یہ جو انسان کی خواہش ہے وہ کئی دفعہ اندھیرے میں روشنی دکھا دیتی ہے، اور کئی دفعہ روشنی کے اندر بھی انسان کو
اندھا کر دیتی ہے یا دیکھنے سے قاصر کرتی ہے؟ شکریہ. جی بہت شکریہ. ابھی آپ نے جیسے فادر جارج صاحب نے بائبل کے حوالے سے، تاریخی حوالے سے بات کی، آپ نے بھی بڑی خوبصورتی سے ان باتوں کو ہم تک پہنچایا، ہمارے ناظرین تک پہنچایا. دراصل پروفیسر مبین شاہد اٹلی میں کافی عرصہ سے مقیم ہے اور درس و تدریس سے وابستہ ہیں. مختلف جگہ کالج یونیورسٹیوں میں پڑھاتے ہیں. اور سب سے بڑی جو بات ہے، جو ہماری پاکستانی کمیونٹی کے لیے فخر کی بات ہے، وہ یہ ہے کہ یہ اٹلی میں بلکہ پوری دنیا میں اس وقت پاکستانی مسیحیوں کی توانا اور طاقتور آواز ہے. آپ کا بہت شکریہ. دراصل فن و ادب انسان کے جذبات اور احساسات کو گہرائی سے بیان کرتا ہے، اور بہت سا ادب جو تخلیق کیا گیا اس میں امن کا پرچار کیا گیا. مثال کے طور پر چارلس ڈیکن نے ایک ناول لکھا تھا، اولیور ٹویسٹ. یہ میں نے بہت چھوٹے، جب میں ہائی اسکول میں تھا، پڑھا تھا، اردو میں ترجمہ ہو چکا ہے. انہوں نے ایسے کمزور طبقات کی نمائندگی اس ناول میں کی کہ جس سے لوگوں میں سماجی انصاف کی بیداری پیدا ہوئی، اور معاشرے کے غریب اور پسے ہوئے طبقوں کے مسائل کو انہوں نے اجاگر کیا، لوگوں میں سماجی انصاف کے لیے بیداری پیدا کی. اسی طرح ایک اور معروف یورپی فلسفی سورن کیریکار نے بھی سچائی اور نیکی کے ساتھ جوڑنے کا تصور پیدا کیا اور اس کا پرچار کیا. ہم فن و ادب ہمیں تاریخ کے اہم واقعات اور ان کے نو بنو اثرات سے آگاہ کرتی ہے. تو چلتے ہیں آگے فادر جارج مارٹن کی طرف سے کہ وہ اس کے بارے میں بتائیں کہ موجودہ جو صورتحال ہے اس میں کیا فن و ادب کو الگ الگ خانوں میں بانٹا جا سکتا ہے. فن اور ادب جو ہے اس کو تو جیسے میں نے پہلے کہا تھا نا کہ جو ادب جو ہے وہ فن کی ایک قسم ہے، اور یہ انسانیت کی خدمت کے لیے پیش کیا جاتا ہے، اور اس کے مختلف جو ہیں اس کی قسمیں جو ہیں ان کے ذریعے سے ان کو پیش کیا جاتا ہے. اور اس جیسے میں نے پہلے حوالہ دیا کہ جیسے جیسے ان کو روشنی کے حوالے سے یا خوبصورتی کے حوالے سے پیش کیا جائے تو یہ انسانیت کی خدمت ہوگی. مجھے یاد آ رہا ہے کہ جو جیسے پروفیسر صاحب نے اس کی بات کی، جو مسٹکس ہیں، اور میں بھی وہ لفظ استعمال نہیں کروں گا کیونکہ پھر وہ ہم ایک اور اس میں چلے جائیں گے. تو یہ 12ویں صدی کے ایک مولانا جلال الدین رومی صاحب ہیں، ان کی ایک نظم بڑی خوبصورت ہے، اور وہ ہمیں مدد کرتی ہے، ہمیں یاد دلاتی ہے کہ ان سے پہلے بھی ایسے جو خاص طور پر مسیحیت کے حوالے سے خدا یسوع مسیح ہے، انہوں نے اس کو پیش کیا. اور جو یہ نظم ہے اس میں بتایا، وہ کہتے ہیں برائی اور بھلائی کے نظریات سے پرے ایک اور جہاں ہے، میں تمہیں وہاں ملوں گا. جب ہم برائی اور بھلائی کے نظریات سے ہٹ کر اس سے آگے بڑھ کر کسی سے ملتے ہیں تو وہاں پر جو ہے صحیح حقیقی جو محبت ہے، جو غیر مشروط محبت جس کا خدا یسوع مسیح نے ذکر کیا ہے، اس کی بات وہاں پر کی جاتی ہے. کیونکہ اگر ہم یہ کیا برائی بات. اور بھلائی میں پڑ جاتے ہیں تو پھر یہ جنگیں تو پکا ہے، اس کو ہونا ہی. کیونکہ جس کو بھی آپ پوچھ لیں، جس نے بھی جنگ شروع کی ہے، اس میں یہی وہ کہیں گے کہ وہ دوسرا جو ہے وہ برا ہے، میں جو ہے وہ بھلائی کر رہا ہوں. اور اس میں کیا بات. جنگ کو وہ جسٹیفائی بھی کرتے ہیں، اس کو کہتے ہیں کہ یہ صحیح جنگ ہے. اور اس میں بہت سارے ہمارے سے ایسے مذاہب بھی ہیں جنہوں نے کہا کہ جنگ صحیح ہے، جبکہ جنگ کبھی بھی صحیح نہیں ہوتی. اس میں جو جی مرتا ہے وہ انسان مرتا ہے، اور وہ انسان جو ہے وہ خدا کی شبیہ ہے، اور جو دوسرا اس کو مارنے والا ہوتا ہے وہ بھی وہ خدا کی شبیہ ہے.
لیکن وہ اس روشنی سے ہٹ گیا ہوتا ہے کیونکہ وہ صحیح ہے اس میں پڑ جاتا ہے، اور وہ اس کی وجہ سے جی وہ یہ جو حرکت ہے، جو عمل ہے وہ کرتے ہیں۔ تو جس خدمت کی میں بات کرتا ہوں، وہ کوئی بھی انسان جو ہے وہ مذہب سے ہٹ کر انسانیت کے حوالے سے جب خدمت کرتا ہے، لکھتا ہے، تھیٹر پیش کرتا ہے، نظم کہتا ہے، گاتا ہے، موسیقی کرتا ہے، تو وہ انسانیت کی خدمت کرتا ہے۔ تو اس میں وہ فن اور ادب کو سامنے لے کر انسانیت، جو موجودہ صورتحال میں ہمیں بہت اس کی ضرورت ہے، کیونکہ جو دوسری طرف ہے جس کا میں کہہ رہا تھا نا، جو چیلنج ہے وہ بہت بڑا ہے، کیونکہ اتنی زیادہ انفارمیشن ہے۔ جو ہمارے نظریات ہیں، اگر ہم اس کے لیے 1 منٹ کے لیے سوچیں کہ نظریہ کیسے پیدا ہوتا ہے، سوچ کیسے پیدا ہوتی ہے۔ سوچ اس طرح سے پیدا ہوتی ہے کہ جو انفارمیشن آتی ہے نا، جو جتنے آتی ہیں، ان سے پھر ہمارا دماغ اس پہ کام کرنا شروع کرتا ہے۔ میں ایک مثال دیتا ہوں۔ جی ٹیلی ویژن آپ صبح کھولیں اور اس میں دیکھیں کہ ایک میں صبح کی بات کر رہا ہوں، 6 بجے، 7 بجے، 8 بجے جو پہلی خبریں ہیں، ان میں دکھایا جاتا ہے کہ ایک 14 سال کا لڑکا موٹر سائیکل پہ گیا اور اس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، اور وہاں پر اس کو چوٹیں لگی، شاید اس کو زخمی ہے اور وہ ہسپتال میں ہے یا مرنے کے قریب ہے، وغیرہ وغیرہ۔ یہ ایک انفارمیشن ہے کسی اور کے بارے میں۔ دوپہر کے 1 بج رہے ہیں اور ایک ماں اور ایک باپ جو ہیں بیٹھے ہوئے ہیں کھانے کے ٹیبل پر اور اپنے بیٹے کا انتظار کر رہے ہیں، اور ٹائم ہو رہا ہے 1 بجے، اور اسکول سے 12:30 بجے چھٹی ہو جاتی ہے، اور ان کا بیٹا 14 سال کا ہے، اس کے پاس موٹر سائیکل بھی ہے۔ تو جو انفارمیشن صبح دی گئی تھی کسی اور کے بارے میں، وہ ان کے ذہن میں ایک خیال، جو سوچ پیدا کرے گی، کہیں وہ میرا لڑکا تو نہیں جو اتنی دیر تک ابھی نہیں آیا۔ تو یہ جو آئیڈیاز ہیں دماغ میں آتے ہیں، جو سوچ آتی ہے، وہ انفارمیشن جو ہے وہ ان کو کریٹ کرتے ہیں۔ تو ہمیں دوسری سائڈ پر جو منفی اس طرح کے کیا کہتے ہیں انفارمیشن ہے، ان کے اگینسٹ جو مثبت جو ہے وہ انفارمیشن دینی۔ تو اس میں فن اور ادب کا بہت گہرا کردار ہے۔ اس میں جتنے بھی لوگ شامل ہو سکتے ہیں، جتنے بھی لوگ اس کی خدمت کر سکتے ہیں، اس کے ان کے لیے ہم یہی دعا کریں گے، خدا ان کو بہت برکت دے، کیونکہ اس کی بہت آج ضرورت ہے۔ اگر ہم اس صورتحال کو تبدیل کرنا چاہتے ہیں تو انفارمیشن کو تبدیل کرنا ہوگا۔ اگر ہم سوچ بدلنا چاہتے ہیں تو انفارمیشن کو تبدیل کرنا ہوگا۔ اٹلی میں ہم دیکھ سکتے ہیں، ہم تینوں اٹلی میں رہنے والے ہیں، یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ جو شادی کی صورتحال ہے، میں گائن ہونے کے حوالے سے دیکھتا ہوں کہ کتنے ان کی جو شادی سے پہلے کی جو تیاری ہوتی ہے، اس میں بھی ان کی مدد کرتا ہوں۔ تو وہاں پر جو ڈرامے دکھائے جاتے ہیں، جو بہت ساری ایسی انفارمیشن آتی ہیں، ان میں یہی دکھایا جاتا ہے کہ یہ تو عام بات ہے، کسی کے ساتھ بے وفائی کرنا، ایک سے زیادہ تعلقات ادھر ادھر رکھنا، ایک تو ایک عام بات۔ جب ہم اس کو عام بات کے طور پر پیش کرتے ہیں تو لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ صحیح ہے، جو عام بات ہے وہی صحیح اس کو سمجھا جاتا ہے، جبکہ ہمیں دکھانا ہے کہ صحیح کیا ہے، جو ہمارے لیے اس لیے میں وہ جنگ جو ہے نا، کیا اس کو کہتے ہیں، رشیا کی جو یوکرائن ہاں جی، یوکرائن کی ہے یا اسرائیل کی ہے یا دوسری جنگیں ہیں، وہ تھوڑا سا ہم سے دور ہیں، لیکن جو جنگ ہمارے خاندان میں ہے، ہمارے جو ہمارا ساتھی ہے، ہمارے بھائی بہن ہیں، ہمارے بچوں کے ساتھ ہے، وہ بہت قریب ہے، جو ہم پر اٹیک کرتی ہے۔ تو اس میں ہمارا جو ہے کردار جو ہے، وہ فن اور ادب کا کردار جو ہے وہ بہت ضروری ہے۔ جی ہمارے ساتھ ایک اور بہت ہی انٹلیکچوئل دانشور ہیں، جوید ناظر۔ ناظرین میں سے وہ بھی ناظر ہیں ہمارے، اگر وہ سن رہے ہیں تو کوئی بات کہنی چاہیں؟ جی السلام علیکم جی فادر وعلیکم مادن السلام۔ صاحب اور جم فیغوری صاحب، تھینک یو ویری مچ۔ بہت شکریہ، آپ نے مجھے موقع دیا ہے کہ میں براہ راست آپ سے بات کر سکوں۔ جاوید صاحب اپنا چہرہ بھی دکھائیں، میں تو سیمنری میں آپ کے ساتھ تھا۔
तो आप चेहरा भी दिखाएं, चलो आपकी दीदार हो जाएगा इस तस्वीर बात भी का, आ जाए। तस्वीर भी। बहुत शुक्रिया। मेरा ख्याल है अभी आ गया है फोटो। नहीं आई, नहीं आई अच्छा, अभी तक नहीं। जरा चेहरा भी दिखाओ और थोड़ा सा मुस्कुराओ। चले। है थैंक यू वेरी मच, जी, बहुत क्या बात शुक्रिया है। आपका दोनों ये का, और मुझे ये मौका दिया कि मैं आपसे बराह रास्त बात कर सकूं। फादर मार्टिन साहब, आपने दो बातें की हैं। शुरू में हमने बात की जब जिम गरीब बात कर रहे थे, और बाद में आपने भी थोड़ा सा और दूसरा हवाला से बात कर रही है। एक जंग है जो ज़ाहिरी तौर पर हमारे दरमियान इस वक्त चल रही है, और एक वो जंग है जो हमारे अपने लोगों के दरमियान है, अपनी सरजमीन पे। दोनों जंगों के दरमियान एक रिश्ता भी है और एक डिफरेंस भी है। इस सारी जंग के दौरान बहुत सारी कदगने हैं जिसपे एक लिखने वाला जो है वो बात सीधे तरह नहीं कर सकता। क्यों? नहीं कर अगर सकते, जाहिर क्या बात बात। करेगा तो उसके ऊपर बहुत सारी जो है वो लग सकती हैं, एलिगेशंस लग सकती हैं। तो आया इस सारी सूरत हाल में अदब जो है कहाँ स्टैंड करता है? चाहे वो उस जंग की बात है जो आपने की है, जो हमारी सरजमीन में हमारे लोगों के दरमियान में है, और चाहे इस जंग की जो इस वक्त मौजूदा सूरत हाल में चल रही है, क्योंकि हम मौजूदा सूरत हाल की बात भी साथ साथ कर रहे हैं। कुछ जी लोग जी। लिखते हैं, कुछ लोग लिखते हैं, लेकिन बहुत महदूद हवाले से वो लिखते हैं, या शायद अशारतन लिखते हैं। आप इसके बारे में क्या कहते हैं? अदब कहाँ पे स्टैंड करता है इस? मैं अपनी किताब के साथ साथ मशहूरी भी कर रहा हूँ। ये अच्छा किताब जो है, रही, हाँ जी, बिल्कुल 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 रब सही है। कुतुब तमाशा में इसकी बात ही मैंने की है कि जो लोग इसके हवाले से क्या उसको कहते हैं, मुश्किल महसूस करते हैं कि कैसे बात को बयान किया जाए, जो पुतली है वो हमारी बहुत मदद करती है। आप लिखें, फिर उसको जो पेश करना है उसके हवाले से जो पुतली, और इसका जो मैंने इस किताब को मैंने डेडिकेट किया है वो आप सब जानते हैं, फारूक कैसर साहब हैं, मोहतरम फारूक कैसर साहब। जी जब वो उनका अंकल सरगम आया करता था और उसके हवाले से तो वो बहुत ही गहरी बातें तंजो मज़ाह में पेश कर देते थे, और जो सियासत में और जो जंग के हवाले से जो मुआशरे में बुराइयां हैं उनको हंसते हंसते कह देते थे। और जो मैंने पपेट करना शुरू किया, तो ये भी जितने भी ऐसे मेरे जैसे डरने वाले लोग उनको कह लें, वो लिख तो लेते हैं लेकिन उनके लिए पेश करना मुश्किल हो जाता है। तो ये जो है एक किताब, ये जो है तरीक़ाकार एक है जिसके जरिए से हम जो अपनी बात जो है, एक गंभीर बात को, एक गहराई की बात को हंसते हंसते कह देते हैं, और जो सुनने वाला है वो भी आगे से हंसता है लेकिन उसके दिमाग में जाकर वो बात पहुंचती है। तो ये इसलिए फन और अदब, जो अदब है वो तो लिखने की हद तक तो हो गया, लेकिन उसको जब पेश करने हैं तो बहुत सारे ऐसे, जिसे जैसे जावेद साहब ने कहा कि काफी खतरनाक भी हो सकता है, और मैंने यहाँ बताया भी है कि ये वाकई खतरनाक हो सकता है। तो इस हवाले से जो पुतली है वो हमारी मदद कर सकती है। और जब ऐसे जो लोग हैं जैसे मेरे जैसे, जो अपने आप को सामने नहीं लाते, या तो पुतली जो है उनके अल्फाज बनती है, उनका किरदार बनती है, उनका पैगाम बनती है, उनकी आवाज बनती है। ये जी जी। जो बहुत पुरानी बात है, आपको याद होगा पाकिस्तान में जब शांति नगर का वाकया हुआ था, मैं उस वक्त पाकिस्तान में ही था। तो उस वक्त जो इर्द गिर्द के गांव थे वहां पर जाकर हमने पुतली तमाशा किया था, और अपनी जो अमन इंसाफ के हवाले से बातचीत की थी वो इसके हवाले से की थी, क्योंकि जो फनेटिक्स जुनूनी जो थे, मजहबी जुनूनी थे, उनके हवाले से बहुत खतरा था। और उसकी वजह से हमने अदब के जो फन के इस तरीक़ाकार को, तर्ज़े अदायगी को हमने चुना, और इसके हवाले से हमने अपनी बात को पेश की। बहुत अच्छी बात की फादर मार्टिन साहब आपने। आपको मालूम है कि आप मेरे साथ ही थे जब हम सेमिनरी में थे, तो आपको मालूम है उस वक्त मैं भी लिखा करता था, और ऐसा लिखा करता था कि वो
हर कोई जो है उसको तनकीद की नजर से देखता था और ऐसे समझता था कि जैसे मैं उनके खिलाफ लिख रहा हूँ। इसी तरह एक और लिखने वाला था साउथ अमेरिका का, जिसने किताब लिखी थी चर्च कैरिज्म एंड पावर, लिबरेशन थियोलॉजी पे। आपको मालूम है मेरी लिखाई भी उस वक्त जो लिखता था तो वो लिबरेशन थियोलॉजी पे बहुत ज्यादा थी, लेकिन चर्च उसको अच्छी नजर से नहीं देखता था। नतीजतन मुझे जो है सेमिनरी से बाहर आना पड़ा। ये बहुत बहुत सारे और भी फैक्टर थे, लेकिन उनमें से ज्यादा जो है वो फैक्टर यही था कि मैं लिखता था और उनको पसंद नहीं था लिबरेशन थियोलॉजी पे। आज वही जो लोग हैं वो लिबरेशन थियोलॉजी पे काम कर रहे हैं। बिल्कुल ठीक है, तो ये लिखना, लिबरेशन थियोलॉजी पे भी लिखना जो है अपने इटसेल्फ लोगों के दरमियान भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है। मैं पिछले दिनों एक गजल लिखी थी इन्हीं हालात हाजरा के ऊपर, और फिर मैं बहुत देर तक सोचता रहा कि आया इसको मैं आमतौर पे डेली के डेली जब मैं लिखता हूँ, हफ्ते में 2 3 4 5 गजलें मैं लिखता हूँ। ठीक है, तो लिख के मैं साथ ही जो है ना जैसे ही आती हैं जहन में आता है मैं लिखता हूँ और वो फिर फेसबुक पे चढ़ा देता हूँ। ठीक है, वो मैंने अच्छा, लिखी थी नादर एक। नादर साहब, मैं डिस्टर्ब करना चाहता हूँ, करूँगा, वक्त की भी मजबूरी यस, है, कि आपने जो इस मौजू पे गजल लिखी है उसके 2-3 अशार सुना मैं दें वही करने नाजरीन लगा हूं। को। तो वो भी मैंने सोचते हुए कि आया इसको फेसबुक पे करूं या ना करूं, अपलोड करूं या ना करूं। हालात इस तरह के हैं कि हम नहीं कर सकते, बहुत मजबूरी होती है। अच्छा, उस गजल के चंद इशार हैं। दोनों तरफ खुदा है, दोनों हैं बावजू, क्या बात। दोनों वाह तरफ खुदा है, वाह। दोनों हैं बावजू, दोनों तरफ लहू में डूबे हैं रूबरू, वाह दोनों के लब पे जिक्र है अदले खुदा का नाम, दोनों के हाथ कत्ल के लम्हों से सुरखरू। वाह। और क्या फिर जी जी। कुछ और हैं। इसके बाद है, दोनों ने अपने आप को, दोनों ने अपने अपने खुदा को समेट कर, दोनों ने अपने आप को, अपने अपने खुदा को समेट कर इंसान को कर दिया फकत लफ्ज गुफ्तगू। बात। तो वाह जी वाह, इंसान जो है क्या वो कहने। पीछे हट गया है। बहुत मजहब गहरा। इस कदर आगे आ गया है, चाहे इस लड़ाई में है या चाहे उस लड़ाई में है, बिल्कुल उस जंग में है जो हमारी सरजमीन पे हो रही है बिटवीन मिनोरिटीज एंड मेजोरिटी। बिल्कुल सही कह रहे तो ये सारी जी चीजें जो है इंसान लिखता जरूर है, अदब में उसको क्या किस तरीके से समझे, ये बात है। एक जरिया है जी आपने बता दिया पुतली पुतली तमाशा के जरिए से, लेकिन वो भी हर बंदे तक नहीं पहुंच सकता। जी नहीं, ये लफ्ज जो है यकीनन वो किस तरीके से इंसान जी। तक पहुंचे उस लोगों के दरमियान। ना, ये आपकी बात यकीनन सही है कि जो पुतली तमाशा एक तरीकाकार है, लेकिन ये कभी भी हमें इससे डिस्करेज नहीं होना चाहिए कि जो लिखने वाला है उसकी जो बात है, अगर आज नहीं तो 100 साल बाद, 200 साल बाद, 2000 साल बाद, अगर खुदा यीशु मसीह की जो बातें हैं अगर वो ना लिखी जाती तो आज हमें किसी बात का पता ना होता। तो सही है, क्या कहने। उन्होंने जो बातें की हैं और जो अंबिया कराम ने और जो उन्होंने की हैं, वो बड़ी जरूरी बात है कि उसको लिखा जाए, क्योंकि एक तो आप अब्दी हो जाएंगे ना, मतलब सारी जिंदगी के लिए आप आपका आपका नाम रह जाएगा। और दूसरा ये कि किसी भी इंसान की जिंदगी आपके एक लफ्ज से, आपके एक जुमले से बदल सकती है। तो आज आप लिखें उसके, ठीक है, जितना भी जैसे मदर टेरेसा कहती थी, एक कतरा जो है वो समंदर के लिए बहुत जरूरी है। उस कतरे के बगैर समंदर नहीं हो सकता। उसको कतरा क्या समझा कह रहे जाता हैं। है, वाकई कम कतरा, बहुत लेकिन उस बहुत कतरे खूब। के बगैर समुंदर नहीं हो सकता। इसलिए ये बड़ा नहीं जरूरी हो है कि सकता। आप लिखें, जितना भी हो सकता है लिखें, क्योंकि ये खिदमत जो है वो बहुत जरूरी है। आप अपनी कोई नज्म दें, फिर मैं आपके पॉपेट के साथ उसको ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल, बहुत शुक्रिया, थैंक यू। मैं जी अप्रिशिएट करता हूँ, आप जी। एनकरेज कर रहे हैं। और ये जी जी, वाकई ऐसा ही है। गैलीलियो गैलीली का जिक्र करें तो उसके साथ भी ऐसा एग्जैक्टली हुआ था, लेकिन आज एग्जैक्टली, दुनिया उसको याद करती है। बिल्कुल ये सही, चर्च पावर एंड कैरिज्मा, वो फादर बफ है, उसको जो है वो एक्सकम्युनिकेट कर दिया गया था,
लेकिन बिल्कुल आज उसका नाम लिया जाता है। ये बिल्कुल तो है बात, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन उस वक्त जी जो है वो इंसान वाकई डिस्करेज होता है, लिखते हुए भी, बयान करते हुए भी, लफ्जों की सूरत में हो या इस्तारात की सूरत में हो, जैसे भी हो। जी। उल्टा उल्टा मैं इससे लटकना पड़ता जी है, उल्टा लटकना पड़ता है स्लीप पर लिखने के लिए। हमारे जो रसूल हैं उनको हमने देखा हुआ है ना, जो पतरस हैं और सही। जो बाकी रसूल हैं जिनको मरना पड़ा इस लिखने की वजह से, क्योंकि तो ये इंसानियत के हवाले से एक खिदमत है और यकीनन एक जुर्रतमंदाना कदम है, अमल है जो हम करते हैं। तो ये हमारे लिए बड़ी फख्र की बात है। आज अगर हम मारे भी जाएंगे तो कल को हमारा नाम जो है वो हमेशा जिंदा रहेगा। इससे सही, बहुत पहले कि शुक्रिया फादर मैं साहब। फादर जॉर्ज की तरफ जाऊं कि वो इस गुफ्तगू को कंक्लूड करें, प्रोफेसर साहब आप कुछ कहना चाह रहे थे। बड़ा खूबसूरत जो है वो सोच का इजहार है जावेद नज़र साहब की तरफ से भी, और उनका शुक्रिया कि उन्होंने अपनी मुख्तसर शायरी में बड़ी अहम बातें कहीं। तो मैं आपसे सिर्फ इजाज़त चाहूँगा कि, और टाइम कम है, तो बेहतर ये है कि हम फिर फादर जॉर्ज साहब की जो है वो अफकार से महजूज हो सकें। शुक्रिया। जी बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। दरअसल इस शहद में डिजिटल टेक्नोलॉजी ने और मफादाती जंगें जो आलमी है सूरत इख्तियार कर चुकी है, उसने इंसानियत की इज्जत को, उसकी शान को, उसकी बड़ाई बड़ाई को असल में तार तार कर दिया है। और लेकिन पूरी दुनिया तो तमाशा ही है, लेकिन हमारे जो अदीब हैं, उर्दू राइटर, खास तौर पर क्रिश्चियन राइटर, अभी जवेद साहब ने तो एक गजल लिख दी, बाकी जो नेशनल लेवल पे बहुत से अवार्ड्स अपनी हाथों पे उठाए फिरते हैं, बहुत सी महफिलों में जाके तो बहुत अपने आप को साबित करने की कोशिश करती हैं। मैंने अभी तक उनकी तरफ से कोई अ, लफ्ज या राय नहीं किसी फोरम पे देखी कि वो इस शहद में, इस अफरा तफरी के दौर में, वैसे तो हम पहले ही पाकिस्तान में तासब, मजहबी तासब, समाजी और इस तरह की चीज़ों में सियासी तौर पे बहुत पीछे हैं और में पीछे धकेला जाता है, हमारे साथ नाइंसाफियां की जाती हैं। लेकिन हमें चाहिए, हमारे अदीबों को चाहिए, राइटर्स को चाहिए, शोरा को चाहिए कि, क्योंकि अदब जो है वो मुआशरे में राय हमवार करता है और इश्तराक पैदा करता है, हम आहंगी पैदा करता है, ख्यालात को जन्म देता है, अवाम को सोचने का मौका देता है, नई सोच देता है। लेकिन हमारे यहाँ हमारे राइटर्स भी हैं, जवेद साहब बैठे हुए हैं, नाजर साहब, उनके अलावा सब चुप हैं, अपनी अपनी कोठरी में अपने सामान को सजाने में लगे हुए हैं, अपने खाने पीने में लगे हुए हैं। तो मैं अब आता हूँ कंक्लूजन की तरफ के जनाब रेवरेंड फादर जॉर्ज मार्टिन साहब के इस दोहरे ब्लॉकेज ने मजहबी लिहाज से, समाजी लिहाज से, समाजी तौर पे, सियासी तौर पे राइटर्स को क्या करना चाहिए, किस तरह का बिहेव और किस तरह का कंपोर्टमेंट और किस तरह का बिहेव करना चाहिए। ये जैसे पहले जावेद साहब कह रहे थे, अब आप भी कह रहे हैं कि दूसरे जो हैं वो कर रहे हैं या नहीं कर रहे। तो इसमें जैसे मैंने पहले कहा कि हम कई दफा डिस्करेज हो जाते हैं, लेकिन हमें वो याद रखना चाहिए खुदा यीशु मसीह की बात को कि तुम दुनिया का नमक हो। जी तो नमक तो वाह, हमेशा थोड़ा सा ही होता सही है। है। तो अगर नमक ज्यादा हो जाए तो एक तो ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। तो इसलिए मुनासिब ही जी है नमक। और दूसरा जो रोशनी है, तुम दुनिया का नूर हो। तो ये जो नूर है, एक छोटी सी जो मोमबत्ती है, उसको दुनिया की जो जितनी भी क्या उसको कहते हैं, अंधेरा है, उसको खत्म नहीं कर उसको सकता। तो
اس لیے جو بھی جتنا بھی کرتا ہے وہ کرے اور اس حوالے سے کرے کہ میں انسانیت کی خدمت کر رہا ہوں، اور لکھے، پلیز اس کو لکھیں، کیونکہ لکھا ہوا لفظ جو ہے وہ ہمیشہ زندہ رہتا ہے، اور اس سے آپ کی خدمت جو ہے تھوڑی ہو بہت ہو یہ زیادہ ضروری نہیں ہے، آپ خدمت اس کے حوالے سے آپ کریں تو یقیناً انسانیت کو آج نہیں کل نہیں پرسوں کسی دن وہ ضرور کسی نہ کسی کے کام آئے گی۔ جی، تو آپ کی باتوں سے یہ ثابت ہوا کہ فن و ادب انفرادی اور اجتماعی شعور کو پیدا کرتا ہے۔ اس کے لیے ہم سب جو رائٹر ہیں مختلف پلیٹ فارمز پہ کام کر رہے ہیں ان کو مل کر تگودو کرنی چاہیے، اور انصاف کے لیے جی ناظر صاحب نے انگلی کھڑی کی کلاس میں۔ یس غری صاحب، میں پہلے بھی جو ہے نا وہ کر رہا تھا، بات کی ہے، سوری میں بہت زیادہ ٹائم لے رہا ہوں، لیکن جب آپ نے میرا ذکر کیا تو میں صرف ابھی یہ ایک غزل نہیں لکھی، بلکہ اس سے پہلے بھی جب وہ سرگودا کا واقعہ ہوا تھا نذیر مسیح کا، اس وقت جی بھی جی لکھا تھا۔ اگر کوئی میرا پیج فالو کرے اس میں فیس بک پہ، تو اس وقت بھی میں لکھا تھا۔ جب کیا اس کا نام ہے جڑا والا کا واقعہ ہوا اس وقت بھی لکھا تھا۔ جب جڑا والا کے واقعے کے بعد اس کا نتیجہ نکلا اور لوگوں کو سزائیں وغیرہ ہوئی اس وقت بھی لکھا۔ میں پہلے بھی نہیں ڈرتا تھا، جب سیمنری میں تھا، ان کو فادر مارٹن صاحب کو معلوم ہے، میں جی اس وقت جی بھی لکھا تھا یسوع کو فلسطین سے باہر آنے دو، بالکل۔ ان کو پتا ہے۔ میں اس وقت بھی لکھتا تھا، آج بھی لکھتا ہوں۔ ابھی ایک اور چند میں وہ شعر بتاتا ہوں، ناظر صاحب پڑھتا وہ ہوں تو آپ کے لیے۔ یس تو تو خلیجی صرف ممالک میں بھی پہنچ چکا ہے، پاکستان بھی پہنچ جی جی، چکا ہے۔ تھینک یو، بہت شکریہ۔ یہ ہے 2-3 شعر میں سناؤں گا۔ محبت مر چکی ہے دفن کر دو، واہ کیا کہنے، محبت مر چکی ہے دفن کر دو، زمیں آنچل نہیں تو کفن کر دو، کیا کہنے۔ بڑا بے چین رہتا ہے بیچارہ، بدن میں عارضی ہی امن کر دو، بہت گستاخ ہیں گر لفظ میرے، بہت گستاخ ہیں گر لفظ میرے، میرا ہے مشورہ بے وطن کر دو۔ واہ کیا تو میں تو کہنے، سیدھا لکھتا ہوں جی، جی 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 میں تو سیدھا لکھتا ہوں۔ کوئی فالو جی جی۔ کرتا ہے پیج کو نہیں پڑھتا وہ الگ بات ہے، میں تو سیدھا لکھتا ہوں۔ آپ کا ٹیڑھا لکھا بھی جو ہے نا وہ بھی مقبول ہو جاتا ہے، وہ بھی لوگ پڑھتے ہیں، اس تھینک کو یو، فالو کرتے ہیں۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ، تھینک یو جی۔ تو میں اسی کے ساتھ اپیل کرتا ہوں پوری دنیا کے پوری دنیا میں بسے ہوئے مسیحی رائٹرز اور ایجوکیشنسٹ اور پریچر اور جو ٹیچر ہیں، وہ خدا ان کو اور زیادہ طاقت، ہمت اور توانائی دے کہ وہ اپنی قوم کے لیے اور خاص طور پر اردو میں لکھنے والے، پنجابی میں لکھنے والے، دوسری زبانوں میں لکھنے والے پاکستانیوں کو بہت ہمت اور خوف اور ڈر سے نجات دے، وہ تاکہ ہمارے لوگ جو ہے وہ ترقی اور خوشحالی کی راہ پر گامزن ہو اور پوری دنیا میں امن ہو۔ خاص طور پر اس وقت جو جاری ہے خلیجی ممالک اور پاکستان، بلکہ پوری دنیا اس کی لپیٹ میں ہے، امریکہ، اسرائیل سب لپیٹ میں ہے، ان کو خدا اس مشکل سے نجات دے اور امن و ترقی کی طرف لے جائے۔ اسی کے ساتھ میں جناب محترم فادر جارج مارٹن جیمز جوزف کا نہایت ممنون ہوں کہ انہوں نے خاص طور پر مجھے یہ پش کیا کہ اس موضوع پہ پروگرام کریں، تو وہی انہوں نے کنڈی کھڑکائی تو میں انہوں نے اندر بلا لیا۔ اسی کے ساتھ آج پروفیسر مبین شاہد، کافی عرصے کے بعد ان کی آواز سننے کو ملی، انہوں نے کہا کہ کیا بات ہے، اتنا خوبصورت پروگرام اور جارج مارٹن صاحب آ رہے ہیں، تو میں بھی اس کے بعد جوید ناظر صاحب نے ریکویسٹ کی کہ ہمیں بھی شامل کریں تاکہ لائیو دیکھ سکیں ہم پروگرام، تو آپ کے آنے کی وجہ سے بہت رونق بڑھی، بہت خیالات جو ہے اچھے وہ ناظرین کو سننے کو ملے، خاص طور پر مجھے بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملا۔ اسی کے ساتھ میں آپ کے ساتھ آپ کے سے اجازت چاہوں گا اور چاہوں گا
کہ میں ریکارڈنگ آف کر دوں اور اگر آپ دیر سے ملے ہیں تو آپس میں گفتگو کر لیں. میں ریکارڈنگ آف کر دیتا ہوں. Thank you. آپ بہت سب کا شکریہ ناظرین, بہت آپ کا thank you. شکریہ, ساکوا سموا کا شکریہ. بہت شکریہ. میں بلکہ ریکویسٹ کروں گا آئندہ بھی اس طرح کے پروگرام کرتے رہیں تو اچھا ہی ہے. جی بہت شکریہ. ابھی جو چین چل پڑی ہے, میرا خیال ہے کہ فادر جارج نے مجھ سے وعدہ کیا ہے کہ وہ تقریباً جب بھی میں بلاؤں گا میں کوشش کروں گا ہفتے میں ہر ہفتے یا 2 ہفتے بعد ان سے گفتگو کریں. تو آپ لوگوں کو بھی خوش آمدید اگر آپ اس میں Thank you. شامل ہو جائیں. بہت تو بہت شکریہ. ناظرین Thank you. جیم فیگوری کو اجازت دیجیے.